बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा शौहर दानियाल रोज़ सेब का जूस ला कर देता, जिसे पीकर मुझे नींद आने लगती और मैं आधे घंटे बाद ही सो जाती। लेकिन जब मैं सुबह उठती तो मेरा पूरा वजूद थकन से चूर होता। मुझे ये समझ नहीं आता था कि जूस पीने के बाद मुझे नींद क्यों आने लगती और सुबह बजाय तरोताज़ा उठने के मैं थकन से चूर क्यों होती। मेरा जहन अब मौफ सा रहने लगा था। मैं इतनी तो वजह से स्कूल नहीं पढ़ा पा रही थी जैसे पहले पढ़ा पाती। और दूसरी बात जो मेरे लिए हैरान कुन थी वो ये थी कि दानियाल की अब भी वही रूटीन थी जो बेरोज़गारी के ज़माने में थी। वो दिन भर घर में ही होता, कहीं नहीं जाता, लेकिन पहले अपनी ज़रूरत के लिए मुझसे उधार कह के पैसे मांगता रहता। लेकिन अब बकौल दानियाल के उसे जॉब मिल गई। वो मुझसे पैसे नहीं मांगता था, बल्कि मुझे पैसे देता था। जब मैंने ये पूछा कि तुम काम पर कब जाते हो तो कहने लगा जब तुम स्कूल पढ़ाने चली जाती हो। लेकिन ये कहते हुए वो मुझसे नज़रें चुराने लगा। मुझे शक था कि वो मुझसे झूठ बोल रहा है। इसलिए एक बार मैं भी स्कूल जाने के लिए घर से निकली, लेकिन स्कूल नहीं गई। काफ़ी देर मैं घर से कुछ फासले पर खड़ी रही कि वो कब तैयार होकर अपनी नौकरी पे जाता है। लेकिन मुझे खड़े खड़े 2 घंटे गुजर गए। वो घर से बाहर नहीं आया। जब मैं वापस लॉक खोलकर घर पहुंची तो वो कमरे में बड़े आराम से सो रहा था। मुझे इसे देख के हैरत नहीं हुई थी। वो नौकरी पर नहीं गया और मुझसे झूठ बोल रहा था। इस काम में वो हमेशा से ही माहिर था, मुझसे झूठ बोलता ही रहता था। मुझे हैरत इस बात की थी कि वो मुझसे पहले की तरह पैसे नहीं मांगता था। मुझसे दानियल ने यही कहा था कि उसे नौकरी मिल गई। वो पैसे भी लाने लगा, मुझे घर का खर्चा देने लगा और कभी मेरे लिए पका हुआ खाना बाजार से ले आता। कहता तुम स्कूल से पढ़ा कर थकी हारी आती हो और घर के कामों में जत जाती हो, और इसलिए मैं तुम्हारे लिए बाजार से खाना ले आया। घर भी साफ सुथरा रहता, पहले की तरह गंद नहीं फैलाता था। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रहा था कि वो जब नौकरी पे जाता ही नहीं है तो पैसे लाता कहाँ से। मुझे शक गुजरा कहीं वो मेरा जेवर ही ना बेच बेच बटा हो। लेकिन जब मैंने लॉकर खोल के देखा तो शुक्र है सारा जेवर मौजूद था। मुझे ये हैरत थी कि वो ऐसा क्या काम करता है कि कहीं जाए बिना उसे पैसे मिल रहे हैं। एक बार मैंने इसे फ़ोन से किसी पे बात करते सुन लिया कि मेरे होश ही उड़ गए। मेरा सर बुरी तरह घूम के रह गया। मुझे अपनी इस बात पर यकीन नहीं आ रहा था कि जो कुछ मैं सुन रही थी वो सच हो सकता है। लेकिन वही सच था। मेरा शौहर रात को मुझे सेब का जूस पिलाकर मेरे साथ मुझे दानियाल के यकसर बदलने पर समझ नहीं आ रही थी। वो कभी भी ऐसा नहीं था। पहले जब मैं स्कूल से पढ़ा कर घर पहुंची तो पूरा घर ही बिखरा पड़ा होता। दानियाल अक्सर ड्राइंग रूम में टीवी देख रहा होता। एक बार जब मैंने इसे तीखी निगाह इस शख्स पर डाली जो कि मेरे शोहर के मर्तबे पे फाइज था, लेकिन शोहर के फ़राइज़ से बिल्कुल ना वाकिफ, मेरी वालदा का सक्का भांजा था। एक नंबर का नम्मा निकम्मा और कामचोर जिसे मेरी माँ ने मेरे गले डाल दिया। अब वो मूंगफली खा खा कर छिलके ज़मीन पर फेंक रहा था। मुझे जिस कदर गंदगी से चिढ़ थी और हर चीज़ तरतीब से रखने की आदत थी, वो उतना ही बेतरतीब सा शख्स था। अब भी सोफे पर आड़े अंदाज से बैठा हुआ था और दोनों पांव शीशे की टेबल पर रखे गोया आधे से ज़्यादा लेटा हुआ था। मैंने कहा दानियल तुम पूरा दिन घर पे होते हो, ठीक है, मैं ये नहीं कहती कि तुम घर की सफाई करो, लेकिन कम से कम घर को गंदा तो मत किया करो। मेरी बात सुनकर उसने बस एक सरसरी सी नज़र मेरे तपते हुए चेहरे पर डाली और हटाई। मैं थकी हारी घर पहुंची थी और घर का ये हशर देखकर मेरा खून खोल उठा। वो हाथ झाड़ता हुआ खड़ा हो गया और शर्ट पर गिरे मूंगफली के छिलके झाड़ने लगा। फिर मेरे पास आकर बोला मुझे पता है तुम मुझे किस बात का एहसास दिलाने की कोशिश करती हो। मैं रोज़ नौकरी ढूंढने जाता तो हूँ, अब अगर मुझे नौकरी नहीं मिल रही तो ज़रूरी है कि तुम मुझे ताने देती रहा करो। आजकल तुम्हारा खाना खा रहा हूँ ना, इसलिए तुम मुझे इतनी बातें सुनाती रहती हो। एक बार मेरी नौकरी लगने दो, तुम्हारे सारे पैसे लौटा दूंगा। वो मुझे गुस्से से देखते हुए बोला। मैंने दिल में कहा पिछले 1 साल से तो एक पाई नहीं वापस की, क्या आगे दोगे। दानियल घर से जा चुका था। मैंने अपना पर्स एक साइड पे रखा और कमरे का हुलिया ठीक करने लगी। एस्ट्राई बिल्कुल साफ पड़ी हुई थी। चाय के कप में एक घूंट चाय पड़ा हुआ था और उसके अंदर बुझी हुई सारी सिगरेट पड़ी हुई थी। मूंगफली के छिलके पूरे सोफे पे बिखरे हुए थे। सोफे के कुशन ज़मीन पे जा बजा के गिरे पड़े थे। मैं कमरे का हुलिया दुरुस्त करके किचन में आई तो किचन की हालत भी ख़राब थी। चाय की केतली में चाय बनाने के चक्कर में पूरी केतली जला कर रखी हुई थी। सिंक बर्तनों से भरा हुआ था।
میں اپنا غصہ پی کر رہ گئی تھی۔ سارے گھر کے کام کرنے کے بعد میں نے رات کا کھانا بھی بنا لیا۔ میں شام تک فری ہو کر اسکول کی کاپیاں چیک کری تھی۔ دانیال واپس آیا اور اس کے ساتھ آج بھی اس کے نکمے آوارہ دوست موجود تھے، جنہیں دیکھ کر مجھے چڑ سی ہونے لگی۔ مجھے دانیال نے اندر جانے کا اشارہ کیا اور دوستوں کو ڈرائنگ روم میں بٹھا کر میرے پاس آ کر کہنے لگا، روٹیاں تھوڑی زیادہ پکا لینا، میرے دوست کھانا کھا کر جائیں گے۔ میں غصے سے پیچو تاب کھا کے رہ گئی تھی۔ ایک تو نکما تھا، اس پہ دوستوں کی مفت خوری کے لیے بلا لیتا تھا۔ میں نے روٹیاں بنائی اور دانیال کھانا اندر لے گیا۔ یہ دانیال کا ہر دوسرے تیسرے دن کا معمول تھا۔ وہ دوستوں کو لے کے گھر آ جاتا، میرا سارا بجٹ آؤٹ ہو جاتا۔ میں دانیال کی ان عادات سے تنگ آ چکی تھی۔ کئی بار میری دانیال سے اس بات پہ بحث ہو چکی تھی۔ ہر بار وہ مجھ سے کہہ دیتا کہ تم مجھے گھر بٹھا کر کھانے کے لیے تانے دیتی ہو۔ بس یہی بات کہہ کے وہ مجھے چپ کرا دیتا۔ لیکن اس بار میرا صبر پیمانہ ختم ہو چکا تھا۔ میں نے کہا، اگر تم میں واقعی غیرت ہے تو جاؤ جا کے کما کے دکھاؤ مجھے۔ میں پچھلے 1 سال سے ایسی باتیں سن کر تنگ آ چکی تھی۔ آخر کار میں بھی انسان تھی۔ اسکول سے تھکا دینے والی ڈیوٹی دینے کے بعد گھر کے سارے کام مجھے کو کرنے پڑتے تھے۔ وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، آج کے بعد میں تب بھی گھر میں داخل ہوں گا جب میں کمانے لگوں گا۔ یہ کہہ کے وہ گھر سے چلا گیا۔ میں نے بھی ان سے روکنے کی کوشش نہیں کری کیونکہ میں بھی غصے میں تھی، لیکن رات تک میرا سارا غصہ زائل ہو چکا تھا۔ رات 12 بجے کے بعد تو مجھے دانیال کی فکر ستانے لگی۔ وہ ابھی تک واپس نہیں آیا تھا۔ میں نے اس کے موبائل پر کال کی تو فون بھی نہیں اٹھا رہا تھا۔ میں نے اسے میسج کیا کہ پلیز گھر واپس آ جاؤ، لیکن اس نے اپنا فون آف کر دیا۔ رات کے 2 بج گئے اور میں حد درجہ پریشان تھی۔ مجھے اکیلے گھر میں بہت خوف محسوس ہو رہا تھا۔ کبھی مجھے دانیال پہ غصہ آنے لگتا، کبھی یہ فکر ستانے لگتی کہ رات اس نے کیسے اور کہاں گزاری ہوگی۔ اس کے مطلبی دوست اسے کبھی اپنے گھر نہیں لے کے گئے ہوں گے۔ رات بھر اس کا انتظار کرتے کرتے نہ جانے کب میری آنکھ لگ گئی اور میں صبح اٹھ کر اسکول چلے گئی، لیکن میرا ذہن دانیال کی طرف ہی تھا۔ اب مجھے خود پہ غصہ آنے لگا کہ مجھے اسے سب کہنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ ایسا بھی کیا کہتا ہے مجھے، بس میرے ساتھ 2 وقت کی روٹی ہی کھا لیتا ہے، کبھی کبھی دوستوں کو بلا کے کھانا کھلا دیتا ہے۔ دانیال کی وہ باتیں مجھے غصہ میں مبتلا کر دیتی تھیں۔ اب وہ مجھے اپنی ہی کم ظرفی لگنے لگی تھی۔ میں اکیلی نہیں رہ سکتی تھی، مجھے تنہائی سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ گھر صاف ہی ستھرا رہتا، لیکن مجھے زہر لگ رہا تھا۔ اکیلا خالی گھر مجھے کاٹ کھانے کو دوڑنے لگا۔ میں بے بسی سے رونے لگی تھی۔ میں نے کھانا بھی نہیں کھایا، اپنا فون اٹھایا اور سوچ لیا کہ دانیال سے معافی مانگ لوں گی، اسے کہوں گی کہ واپس آ جائے۔ میں اسے آج کے بعد کبھی تانے نہیں دوں گی۔ مجھے یاد آنے لگا کہ دانیال جب 10 سال کا تھا، میری خالہ اور خالو ایک حادثے میں جان گنوا بیٹھے۔ اس کے بعد سے دانیال ہمارے ساتھ ہی رہتا تھا۔ وہ مجھ سے 1 سال چھوٹا تھا، اس لیے میں نے کبھی اسے دیکھ کر یہ نہیں سوچا تھا کبھی اس کی دلہن بن جاؤں گی۔ وہ بھی میرے بارے میں ایسی سوچ نہیں رکھتا تھا۔ شروع سے اس کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا تھا۔ مجھ سے عمر میں سال بھر ہی چھوٹا تھا، لیکن مجھ سے 2 جماعتیں پیچھے تھا۔ مجھ سے پڑھتا تھا، 1 نمبر کا ڈفر تھا۔ بچپن سے میری اور اس کی کبھی 1 منٹ کی نہیں بنتی۔ میں نے انگلش میں ماسٹرز کرنے کے بعد ایک نامور انگلش میڈیم اسکول میں ٹیچنگ کی نوکری کر لی۔ میری تنخواہ بہت اچھی تھی۔ دانیال نے رو پٹ کے بمشکل BCom ہی کیا تھا اور اس تعلیم پر بھی نوکری اسے ہائی فائی چاہیے تھی۔ کئی بار وہ نوکری کو بس اس لیے چھوڑ کر آتا کہ باس اسے باروں بات کرتے ہیں۔ جیب اس کی خالی، لیکن رہن سہن شانہ تھا۔ وہ بھی میری ماں کے لاڈ کا نتیجہ تھا۔ مجھ سے زیادہ انہیں اپنے بھانجے سے پیار تھا، جو مجھے ایک آنکھ نہیں پاتا تھا۔ اصل میرے پیروں سے زمین اس وقت نکلی جب میرے لیے ایک ڈاکٹر کا رشتہ آیا۔ میں تو اس رشتے کو لے کے بہت خوش تھی، لیکن امی نے یہ کہہ کے انکار کر دیا کہ میری بیٹی میرے بھانجے سے منسلک ہے۔ یہ سن کر تو میں اچنبھے میں آ گئی۔ میں تو دانیال سے 1 سال بڑی تھی، اس کے بارے میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ میں نے امی سے صاف کہہ دیا کہ میں مر جاؤں گی لیکن دانیال سے شادی نہیں کروں گی۔ دانیال بھی باہر کھڑا سن رہا تھا، لیکن بولا کچھ نہیں تھا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میرا انکار میری ماں کو اتنی اذیت دے ڈالے گا۔ رات کو ہی امی کو ہارٹ اٹیک آ گیا۔
दानियल ही ने मेरे साथ हॉस्पिटल लेके गया। मेरा रो रो के बुरा हाल था। डॉक्टर ने मेरी वालदा को परेशान होने से मना किया था। मैं अब अपनी वालदा का बहुत ख्याल रखने लगी थी। जैसे ही वो कुछ बेहतर हुई तो मुझे कहने लगी, दानियल से निकाह कर लो। मैंने अम्मी से कोई इख्तलाफ नहीं किया, लेकिन मैं दिल से इस रिश्ते को कबूल नहीं कर पा रही थी। लेकिन फिर भी मैंने चुपचाप निकाह करने के लिए तैयार हो गई। निकाह के बाद जब मैं कमरे में बैठी तो अपना ज़ब्त खो बैठी थी। अपनी माँ के सामने तो मैंने एक आंसू नहीं बहाया था, लेकिन दुल्हन बनी कमरे में बैठी मैं फूट फूट कर रो रही थी। जब दानियल कमरे में दाखिल हुआ, मैं तब भी रो रही थी। उसने मुझ पर एक नज़र डाली तो कहने लगा, इतनी ही तकलीफ हो रही थी तो शादी से इनकार का हक था तुम्हारे पास, कर देती इनकार। मैंने मिन्नत तो नहीं की थी तुम्हारी कि तुम मुझसे शादी कर लो। मुझे भी तुम को ख़ास पसंद नहीं हो, लेकिन क्या करूं, खाला के टुकड़ों पर जो पला हूं, इसलिए इनकार नहीं कर सका। मैंने अपने आंसू साफ किए और ख़ुद को संभाल कर बोली कि तुम गलत समझ रहे हो। मैं अपनी अम्मी की बीमारी की वजह से रो रही हूँ। जो होना था वो हो चुका था। मैं नहीं चाहती थी कि वो अपने दिल में मेरे लिए नफ़रत का बीज बोए। वो मुझे गौर से देखने लगा, बोला, तू सच कह रही है? मैंने इस बात से सर हिला दिया तो वो पुरस्कून सा आ गया। मेरा हक मेहर वो मुझसे अदार कर चुका था। कहने लगा, नौकरी लगेगी ना दे दूंगा। लेकिन वो वक्त कभी नहीं आया। अम्मी की तबीयत दिन ब दिन ख़राब होने लगी। 3 माह की बाद वो हमें छोड़कर चली गई। ये गम हम दोनों के लिए बहुत बड़ा था, क्योंकि दानियाल को भी प्यार मेरी माँ से ही मिला था। लेकिन वक्त हमें संभालना सिखा देता है। शादी के 1 साल के अरसे में और तो कुछ नहीं बदला, लेकिन मुझे दानियाल से मोहब्बत ज़रूर हो गई थी। कई बार हमारी लड़ाई हुई, लेकिन यूं घर छोड़कर कभी नहीं गया था। 4 दिन गुजर गए थे, लेकिन वो वापस नहीं आया था। मेरा रो रो के बुरा हाल था कि जब एक रात को 12 बजे घर के दरवाजे पर दस्तक हुई थी। पहले तो मैं डर सी गई थी कि कहीं कोई चोर ना हो। मैं डरते डरते पूछा कि कौन है, तो कहने लगा, दानियाल हूँ, ज़रा दरवाज़ा खोलो। दानियाल का नाम सुनकर तो मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया। इसकी भी हालत मुझसे जुदा नहीं थी। शेव बड़ी हुई थी, बाल बिखरे हुए थे, आंखें रत जगह की दास्तान सुना रही थी। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ, मैं इसके साथ लगकर रोने लगी। वो कहाँ गया था, क्यों गया था? उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया, चुपचाप मेरे शिकवे सुनता रहा। जब मेरे दिल का बोझ हल्का हुआ तो मैंने इससे माजरत कर ली कि मैंने कहा कि मैं इसे कभी ताने नहीं दूंगी। वो कहने लगा, इसे नौकरी मिल गई। ये सुनकर मुझे हैरत का झटका लगा कि सच में वो नौकरी हासिल करके ही वापस लौटा था। कहने लगा, उसे नौकरी मिल गई है, इसलिए वापस आया है। फिर उसने अपनी जेब से पहली बार पैसे निकाल कर मेरे हाथ में रख के, मैं हक्का बक्का खड़ी इसका चेहरा देख रही थी। वो मेरे हाथ में पैसे रख के अंदर कमरे में चला गया। अब वो मेरा हर तरह से ख्याल रखने लगा था। मुझे रात को रोज़ सेब का जूस पिलाता, जिससे मुझे गहरी नींद आ जाती। लेकिन एक बार मैंने अपने कानों से ये सुना कि वो किसी से कह रहा था कि मेरी बीवी की फिक्र मत करो, उसे तो कानों कान खबर नहीं होगी कि रात पर इसके साथ क्या खेल खेला जाता है। मुझे ये सुनकर हैरत सी हुई थी कि दानियल हंस कर कहने लगा, हाँ हाँ, मैंने इसे नशे की दवा सेब के जूस में डालकर पिला देता हूँ, फिर उसे कुछ खबर नहीं होती वो कहाँ है, क्या कर रही है। बस तुम वक्त पर आ जाना। हमेशा तुम देर कर देते हो। अगर इस बीच में मेरी बीवी की आंख खुल गई और दवा का नशा ख़त्म हो गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे। ये कहकर उसने अपना फ़ोन बंद कर दिया। ये सब सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। मेरा शौहर मुझे सेब के जूस में नशा देता है, इसके अपने दोस्तों को बुलाकर मेरे साथ। ये सुनकर तो मेरा दिल बैठने लगा। दानियल ऐसी घटिया हरकत करके पैसे कमा रहा था। मुझे अपने कानों पे यकीन नहीं आ रहा था कि सारा बचपन हमारा साथ गुजरा था। वो कामचोर था, ये मैं मानती थी। मुझसे पैसे मांगने में आर नहीं महसूस करता था, ये भी मैं मानती थी। लेकिन वो मेरा शौहर था, कसम था मेरे साथ इसका बहुत सा वक्त गुजरा था। वो कैसे चंद पैसों की खातर मुझे ऐसा काम ले सकता है? मैं कमरे से बाहर खड़ी किसी पत्थर का मुजस्मा हो चुकी थी। ना मेरा कोई मैका था, ना कोई रिश्तेदार। कहाँ जाती, किससे जाकर शिकायत करती? कुछ देर बाद ही दानियल किसी काम से कमरे से बाहर निकलने लगा तो मुझे यूं बाहर खड़ा देखकर इसकी रंगत उड़ गई थी। कहने लगा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो मुझसे दरियाफ्त कर रहा था, लेकिन मेरे दिमाग में तो चक्कर से चल रहे थे। मैं सुन ही कहाँ रही थी, बस खाली खाली आंखों से इसे देख रही थी।
وہ مجھے غور سے دیکھنے لگا، کہنے لگا زارا تم ٹھیک تو ہو؟ میں نے تب بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ مجھے لگا جہاں میں کھڑی ہوں نا وہ ساری جگہ گھومنے لگی۔ میں مجھے شدید چکر سے آنے لگے۔ میرا ذہن اس بات کو تسلیم کرنے سے قاصر تھا، میں بے ہوش ہو کر وہیں گر چکی تھی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں ایک ہاسپٹل کے بیڈ پہ تھی، میرے ہاتھ میں ڈرپ لگی ہوئی تھی، دانیال میرے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ میری کھلی آنکھیں دیکھ کر بڑی فکر مندی سے میرا ہاتھ پکڑ کر میری طبیعت پوچھنے لگا۔ اب تم اسکول نہیں پڑھاؤ گی؟ اتنی محنت کر کے تم نے اپنی صحت خراب کر لی، بس اب کچھ بھی کماؤں گا میں کماؤں گا۔ میں نے دل میں سوچا جیسے تم کما رہے ہو تمہیں تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ میں سوچ چکی تھی کہ اس کے ساتھ نہیں رہوں گی، لیکن جو خبر مجھے اس نے سنائی میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ کہنے لگا تم امید سے ہو، اب تم کسی اسکول میں کوئی جاب نہیں کرے گی، بس اپنا خیال رکھو گی۔ جو دھماکہ اس نے میرے سر پہ پھوڑا، میرا ذہن کام کرنے سے قاصر تھا۔ مجھے یاد بھی نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس ایک ماہ میں کب میرے پاس آیا تھا۔ مجھے تو سیب کا جوس پلا کے سلا دیتا تھا، تو کیا میں ایک گناہ کو اپنے وجود میں لیے؟ میں تو یہ سوچ کر بھی پریشان ہو گئی، تہ گئی۔ یہ سوچ میرے لیے ایک نئی اذیت تھی۔ میں رونے لگی، میرا ضبط جواب دینے لگا۔ میں نے کہا مجھے یہ بچہ نہیں چاہیے۔ میری بات سن کر وہ حیران رہ گیا، کہنے لگا زارا کیا ہو گیا؟ تم کیسی باتیں کر رہی ہو تم؟ اس نے میرا ہاتھ تھام رکھا تھا، لیکن میں نے اسے خود سے دور دھکیل دیا۔ میں نے کہا مجھے تم سے نفرت ہے، اور اس بچے سے بھی۔ میری بات سن کر وہ پریشان ہو گیا، کہنے لگا کیسی باتیں کری ہو تم؟ شادی کے 1 سال بعد اللہ نے ہمیں یہ خوشی دکھائی ہے اور تم ناشکری کر رہی ہو۔ میں نے اسے تعصب سے دیکھ کر کہا کتنا بے غیرت شخص ہے، ایک گناہ کو خوشی کہہ رہا ہے۔ اس نے شاید غیرت بیچ کر کھا لی، لیکن میرا ضمیر زندہ ہے۔ میں بس روئے جا رہی تھی، سوچ چکی تھی کہ دانیال کے ساتھ نہیں رہوں گی۔ گھر جاتے ہی میں نے اس سے کہا کہ مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا، مجھے تم سے گن آنے لگی ہے، نہ ہی یہ بچہ پیدا کروں گی، میں اپنا ابارشن کروا لوں گی۔ وہ اس بار غصے میں میرے پاس آیا اور کہنے لگا کون سا پاگل پن کا دورہ پڑ گیا تمہیں؟ خبردار جو میرے بچے کو تم نے کوئی نقصان پہنچایا تو۔ آج تک میں نے تمہاری ساری کڑوی کسیلی سنی ہے، تمہاری ہر غلط رویے کا خاموشی سے برداشت کیا، لیکن اگر تم نے اپنی فضولیت سی نوکری کی خاطر میرے بچے کو ختم کرنا چاہا تو میرا بہت برا روپ دیکھو گی۔ وہ بڑے غضبناک لہجے میں مجھ سے بات کر رہا تھا، پہلی بار اسے اتنے غصے میں دیکھا۔ کیسا بھی غیرت شخص ہے کہ ایک گناہ کو میرے وجود کا حصہ بنانا چاہتا ہے۔ پورا دن میرے کمرے میں بیٹھی میں روتی رہی اور وہ کمرے سے باہر بیٹھا۔ رات کو پھر سیب کا جوس بنا کر لے آیا، کہنے لگا تم نے صبح سے کچھ نہیں کھایا، یہ پی لو۔ میں نے نفرت سے اسے دیکھتے ہوئے گلاس پکڑ کر زور سے دیوار پہ دے مارا۔ میں نے کہا مجھے نہیں پینا کچھ بھی، تم ایک گھٹیا انسان ہو۔ کہنے لگا بکواس بند کرو اپنی، میری نرمی کا ناجائز فائدہ مت اٹھاؤ، ورنہ ایسا زوردار تھپڑ تمہارے منہ پہ ماروں گا کہ ہوش ٹھکانے آ جائیں گے تمہارے۔ یہ کہہ کے وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں رات بھر روتی رہی۔ صبح میں اپنے بیگ میں کپڑے ڈالے اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ وہ ڈرائنگ روم میں سو رہا تھا۔ میں گھر سے نکل کر ہاسٹل میں آ کر رہنے لگی۔ اپنے اسکول کی جاب چھوڑ دی، میں نے دوسرے اسکول میں جاب کر لی، بس کچھ نہیں کر پائی تو اپنا ابارشن نہیں کروا پائی، کیونکہ ڈاکٹر نے صاف انکار کر دیا تھا کہ جب تک آپ کے شوہر نہ کہیں یہ ذمہ داری نہ لیں تب تک ہم یہ کام نہیں کریں گے۔ ہاسٹل میں میری دوستی ایک روم میٹ سے ہو گئی تھی۔ 6 ماہ کا عرصہ گزر گیا تھا۔ میری روم میٹ کی شادی تھی۔ وہ کہنے لگی اور ضد کرنے لگی کہ اس کی شادی میں وہ لازمی آئے۔ میں نے اسے لاکھ منع کیا، لیکن اس نے مجھ سے وعدہ لے لیا اور مجھے اس کا وعدہ پورا کرنا پڑا اور میں اس کی شادی پہ چلے گئی۔ بارات کے آتے ہی ڈھولک کے ساتھ بھنگڑے شروع ہو چکے تھے۔ جب میرے سامنے اس پر نظر پڑی تو وہی تھا، 100% وہی تھا۔ میرا فینسی لباس پہنے، فل میک اپ کیے، وہ ڈھولک کی تاب پر ناچ رہا تھا۔ اس کے ساتھ بہت سارے خواجہ اسرار ناچ رہے تھے۔ میں اسے حیرت سے پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ وہ یہاں شادی پر اس طرح سے کیوں ناچ رہا تھا؟ تو اس نے اب یہ کام شروع کر دیا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں وہاں سے واپس جاتی اس کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ اس کا ناچ وہیں ختم ہو گیا تھا۔ کچھ دیر میں وہ میرے بیچ سے مجھے دیکھتا رہا، پھر لوگوں کا رش ہٹاتے ہوئے میرے پاس آنے لگا، لیکن میں تیزی سے اپنے قدم آگے بڑھانے لگی اور ہال سے باہر نکل گئی۔ میں تیزی سے چل رہی تھی، وہ میرے پیچھے مجھے زارا کہہ کے پکارتا رہا۔ سڑک اس وقت سنسان تھی، مجھے بس ایک رکشے کا انتظار تھا، لیکن میری تیز رفتار سے زیادہ اس کی تھی۔
وہ چند ہی منٹ میں میرے پاس پہنچ گیا تھا، مجھے بازو سے پکڑ کر روک کر کہنے لگا، کہاں چلے گئی تم؟ میں نے کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا تمہیں، میرے ساتھ گھر چلو۔ میں نے کہا میرا ہاتھ چھوڑو، مجھے تمہارے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ میرے بار بار انکار کرنے پر اس نے میرا بازو نہیں چھوڑا اور ایک ٹیکسی روکی اور مجھے اس میں اٹھا کر خود بھی بیٹھ گیا۔ میں پورے راستے روتی رہی تھی، مگر گھر پہنچ کر اس نے مجھ سے میرے چلے جانے کی وجہ پوچھی۔ میں نے اسے کہا تم مجھ سے گناہ کرواتے رہے، مجھے سیب کے جوس میں نشہ پلا کر اپنے دوستوں کو بلاتے اور مجھ سے پیسے کماتے تھے۔ میں نے خود تمہیں فون پر سب کہتے سنا، نہ جانے میرے وجود میں کس کا گناہ پل رہا ہے۔ میری بات پر وہ مجھ پر تعصب سے دیکھنے لگا، کہنے لگا ایسا سمجھتی ہو تم مجھے؟ کہنے لگا میں تمہیں سیب کے جوس میں نیند کی میڈیسن دیتا تھا، لیکن اس لیے نہیں کہ تم رات بھر سوئی رہو، اور اس لیے تمہارے کپڑے پہن کر میں میک اپ کر کے خواجہ سرا بن کر لوگوں کی شادیوں میں ناچ کر پیسہ کما سکوں، کیونکہ نوکری مجھے ڈھنگ کی مل نہیں رہی تھی۔ اس لیے سوچا چند گھنٹوں کی مشقت یہاں مجھے اچھے پیسے مل جاتے ہیں۔ بچپن سے میں تمہارے یہی تانے سنتا آ رہا تھا، تمہاری ماں مجھے پال رہی تھی یا تم اسکول پڑھا کر میرے اخراجات پورے کر رہی تھی۔ جو نوکری مجھے مل رہی نہیں تھی اس گھر کو چلانے سے قاصر تھا، اس لیے مجھے یہاں ایک رات میں چند گھنٹوں کے اتنے پیسے مل جاتے جتنے میں ایک مہینے بھر محنت کر کے بھی کما نہیں سکتا تھا۔ لیکن اگر تمہیں سچ بتا دیتا تو کیا تم یہ مجھے کام کرنے دیتی؟ میں اتنا بے غیرت نہیں تھا زارا کہ اپنے ہی گھر کی عزت کو، اپنی بیوی کو، اپنی محبت کو یوں رسوا کرتا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تم میرے بارے میں یہ بھی سوچ سکتی۔ میں خاموشی سے اس کی باتیں سن رہی تھی اور اپنی سوچ پر افسوس ہوا۔ میں نے کیسے سوچی کہ میرے ساتھ ایسا کوئی گناہ بھی کر سکتا ہے؟ کاش کہ یہ بات میں اس سے پہلے ہی پوچھ لیتی تو نوبت یہاں تک نہ آتی۔ کئی بار اپنی زندگی میں صرف اس لیے برباد کر لیتے ہیں کہ ہم غلط فہمیوں کو دور کرنے کے بجائے کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں اور پھر زندگی کے کسی مقام پر پچھتاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔